حال ہی میں پشاور کے کچھ تانہ جات میں حوالتیوں کے کچھ اموات واقع ہوئے تھے۔ سی سی کو صاحب پشاور نے حکم کیا تھا کہ تانے میں فاسٹ ایڈ بکس کا انتظام کیا جائے۔ اس سلسلے میں ہم نے تانہ گل بہار میں بھی اس طرح انتظام کیا ہے فاسٹ ایڈ بکس کا، یہ ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ فاسٹ ایڈ کٹ میں جتنی بھی اشیاء ہے وہ تمام ہمیں مہیا کی گئی ہے۔ اس میں پایوڈین ہے، ڈیٹول ہے، اسپرٹ ہے، کاٹن ہے، سرجیکل گلاس وغیرہ۔ اگر کوئی بندہ زخمی ہو جائے، حوالات میں کوئی قیدی زخمی ہو جائے یا اس طرح کوئی بات ہو، تو ہم جو ہے نا اس سے اس کی فوری امداد کر کے اس کے جو خون بہہ رہا ہو وہ ہم جو ہے نا بند کر سکتے، اور انشاءاللہ اس کی جان ہم بچانے کے لیے پوری کوشش کریں گے۔ اس کے علاوہ یہ گولی ہے، یہ دل کے مریض کے لیے، اگر کوئی دل کا مریض ہو اور اس کے خدا نخواستہ حوالات میں دل کا دوڑا پڑ جائے، تو یہ اس کی زبان کے نیچے رکھ کے ہم اسپتال پہنچانے تک جو ٹائم لگتا ہے، تو انشاءاللہ اس سے اس کی جان بچانے کی پوری امید ہوتی ہے۔ اس طرح یہ اس کے علاوہ جو پین کلر گولیاں ہیں یہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے۔ اگر کوئی بندہ معمولی نوعیت کا زخمی ہو جائے تو یہ اس کی مرہم پٹی کر کے پایوڈین وغیرہ سے پولی پیکس ٹیوب پہ لگاتے، اور یہ اس طرح یہ پٹی ہے، یہ کاٹن ہے، یہ اس تمام چیزوں میں استعمال ہوتی ہے۔ ہم نے فاسٹ ایڈ بکس کا جو کورس کے فاسٹ ایڈ کا کورس کے ابتدائی طبی امداد کا، اور جس طرح ہمیں اوپر سے جس طرح ٹریننگ دی گئی تھی اس بالکل اسی طرح ہم نے اپنے ماتحت کو، جو ہمارے اسٹاف ہمارے ساتھ اسٹاف ہے، تمام کو اسی طرح کی وہ ہدایت کی ہے۔ اور اسی طرح کے کٹ ہم نے موبائلوں میں بھی، پشاور کے تمام موبائلوں میں میرے خیال سے تمام اس میں بھی موجود ہے۔